الحمدللہ یا اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تمس النار مسلما رعانی او رعا من رعانی. انتہائی مبارک بات میں پیش کرنا فخر و سادات جگر گوشہ غوث الورا صاحب زادہ پیر سید فخر عباس شاہ صاحب اپنے بزرگاں دا عرس مبارک دی تقریب سجائی اور میں قبلہ پیر سید شاہد حسین گردیزی صاحب دے خطاب دے دوران پہنچے آئے تھے اور خطاب میں سن رہا سی مینو 2005 دا واقعہ یاد آ گیا کہ 2005 دے وچ قبلہ شاہ صاحب نے اسی اپنی مسجد چوکی سکھے کی بلایا سی. اس ٹائم انہاں دا بڑا واقعہ کدو والا مشہور سی تے اسی سنیا اور میں ویکھ رہا سی اللہ پاک دی ویکھو کرنی بڑیاں بڑیاں نوں عروج ملے نے اس سید بادشاہ تے ہن وی اوہی عروج ہے اس وقت وی اوہی عروج سی. اللہ پاک انہاں نوں سلامت رکھے اور اللہ پاک نظر بد تو محفوظ فرمائے. لو جی میری حاضری شروع چونکہ میں پیچھے بھی قبلہ پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب انہاں دے نال ہی پروگرام سی انہاں نوں وقت دے کے میں ایتھے پہنچیا. پہلا شعر میں پیش کرنا ہے سادات جلوہ فرمانے لمبی چوڑی تمہید دا وقت نہیں میں حدیث مبارکہ بھی صحابہ دی شان دے وچ پڑھ چھڈی. پہلا میں جملہ پیش کرنا ہے اور دوسری لائن تے میں فیصلہ کرنا ہے کہ میں پڑھنا کی ہے تسا سننا کی. اختر بھائی عقیل بھائی ذرا توجہ کہنا محبت دے نال عقیدت دے نال سننا. نبی کے دل کو بھا جائے اسے صدیق کہتے ہیں. بھائی نبی کے دل کو بھا جائے اسے صدیق کہتے ہیں. جملہ سر تے اتو لگ جائے دکھ نہیں جے دل تے اتر جائے تے دل والا ہاتھ اٹھا کے بولے گا نبی کے من کو بھا جائے اسے صدیق کہتے ہیں. جو سب سے پہلے آ جائے اسے صدیق کہتے ہیں. نبی کے من کو بھا جائے قبلہ خادم شاہ جی نبی کے من کو بھا جائے اسے صدیق کہتے ہیں. جو سب سے پہلے آ جائے اسے صدیق کہتے ہیں. جو گھبرائے نہ پچھتائے اسے صدیق کہتے ہیں. جو سانپ سے بھی ٹکرائے اسے صدیق کہتے ہیں. جو گھبرائے نہ پچھتائے اسے صدیق کہتے ہیں. جو سانپ سے بھی ٹکرائے اسے صدیق کہتے ہیں. عامر بھٹی شعر سنی بڑی محبت نال جملہ میں پیش کر رہا. ہر در پہ کسی کو اختر بھائی عزت نہیں ملتی ملتی ہے مگر حسب ضرورت نہیں ملتی. جلتا ہے پٹتا ہے سسکتا ہے عمر بھر اصحاب کے غدار کو راحت نہیں ملتی. شاہِ کونین گلے ہے یا سیدہ زہرہ دے چین گلے ہے تھوڑے ہاتھ جو بہانہ بنے ہیں انجھے تا لنگر حسین گلے ہے انجھے لنگر خادم حسین گلے ہے. آہا زبان اللہ شہزاد بھائی بڑا سونا اے شہزاد بھائی کو میں بڑا کوشش کیا یار قسم اللہ پاک انہوں سلامت رکھے. لو جی توجہ رکھنا میں جڑا جملہ پیش کر رہے ہیں بس میری حاضری ختم. توجہ ہر در پہ کسی کو شاہ جی عزت نہیں ملتی ملتی ہے سید الحسن ملتی ہے مگر حسب ضرورت نہیں ملتی. جلتا ہے پٹتا ہے سسکتا ہے عمر بھر اصحاب کے غدار کو راحت نہیں ملتی. جو ملی ہے سیدہ زہرا کے دلاروں سے کائنات میں اتنی محبت نہیں ملتی. توجہ نہ جملہ سنے جے فقیر دا سجدے میں رہے یا مر جائے حرم میں صدیق کے دشمن کو جنت نہیں ملتی. سجدے میں رہے یا مر جائے حرم میں صدیق کے دشمن کو. لیکن حدیثاں گنیاں نے میں گل پڑھن لگا آکھو سبحان اللہ. کون صدیق اکبر جس کو صدیق خود خدا نے کہا جو ہی صدیق خود مصطفیٰ نے کہا ان کو صدیق خود مرتضیٰ نے کہا یوں ہی صدیق سب اولیاء نے کہا ہم بھی کہتے ہیں صدیق صدیق ہے جو نہ صدیق مانے وہ صدیق ہے. جو نہ صدیق مانے سب سے پہلے جس نے کلمہ پڑھا ابو بکر بولو سبحان اللہ. میں
میں دعا کرنا یا اللہ جڑا جناب ابو بکر پاک دے نام تے سبحان اللہ کے پہلے نمبر تے آوے موت بعد اے چاوے یارے غارے مصطفیٰ دا دیدار پہلے نصیب ہو جائے بہت مہربانی بہت شکر توجہ رکھنا میں پیش کر رہا ہوں سب سے پہلے جس نے کلمہ پڑھا ابو بکر سب سے پہلے جو مومن کہلایا ابو بکر سب سے پہلے جو صحابی کہلایا ابو بکر سب سے پہلے جس نے کعبے میں خطبہ دیا ابو بکر سب سے پہلے جس نے 40,000 دینار آقا کے قدموں پہ رکھے ابو بکر جس نے کعبے میں خطبہ دیا ابو بکر جس نے آقا کو اپنے کندھوں پہ اٹھایا ابو بکر جو غار میں سب سے پہلے پہنچا ابو بکر جس نے اپنی چادر کو پھاڑا سوراخوں کو بند کیا ابو بکر سانپ کا ڈسنا جس نے برداشت کیا آقا کو نہ جگایا ابو بکر جس کی آنکھ کے قطرے نبوت کے چہرے نبوت کے آنکھ کے قطرے جس کی آنکھ کے قطرے نبوت کے چہرے پہ آئے ابو بکر آقا نے فرمایا اے جنت کے آٹھوں دروازے جنہاں دا گل کر رہے سی شاہ صاحب جنت کے آٹھوں دروازے جسے اپنی طرف بلائیں گے میرا ابو بکر ہوگا جنت کے آٹھوں دروازے اور ایک خصوصی میں آپ کو دعا لیون خاطر ایک میں جملہ پڑھنا چاہنا بھائی جان تو سے تائید کر چھڑنی ہاتھ اٹھا دینا ہے تو میری حاضری ہوگی توجہ پھول ماریں گے شاہ جی نہ کلی ماریں گے پھول ماریں گے نہ کلی ماریں گے مجتہد اصحاب و ولی ماریں گے او بولو سبحان اللہ یا پھول ماریں گے نہ کلی ماریں گے مجتہد اصحاب و ولی ماریں گے جو بھی کرتے ہیں صحابہ پہ تبرہ بازی ان کو فاروق کے درے سے علی ماریں گے آنکھوں سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کے ایک بار بولو نعرہ تکبیر پنڈال چھوم جائے کیمرہ مین کیمرہ گھمائے حضرات آستانہ علیہ ملے شاہ شریف کا پیغام اے سید عقیدہ اے سید مریداں تو جو کچھ انہوں ملی ہے وہ عقیدہ میں پیش کر رہا توجہ اختر بھائی پھول ماریں گے نہ کلی ماریں گے مجتہد اصحاب و ولی ماریں گے جو بھی کرتے ہیں صحابہ پہ تبرہ بازی ان کو فاروق کے درے سے علی ماریں گے جو بھی کرتے ہیں صحابہ پہ تبرہ بازی ان کو فاروق کے درے سے علی ماریں گے اور میں گل کراں نا شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے علی جان ہاتھ اٹھا کے مولا علی دے مرید بولے سبحان اللہ شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے انا دار الحکمت والی بابوہا انا مدینۃ العلم والی بابوہا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے شکن آلود جبینوں کو سید افضال شاہ جی سجاد شاہ جی شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے دہر کے سارے لینوں کو علی جانتا ہے تبسم بھائی آنکھوں زبان اللہ جی میں جی ہوئی آئی مقرر ہونا شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے دہر کے سارے لینوں کو علی جانتا ہے کوئی حاسد ہو منافق ہو یا کوئی فاسق آل غرض جملہ کمینوں کو علی جانتا ہے آل غرض جملہ کمینوں کو علی میرے کفن پہ لکھا تھا علی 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 شاہ جی گال بڑی بڑی لہجہ کبھی محتاج زمانہ نہیں ہوتا جو شیر ہو اچھا کبھی پرانا نہیں ہوتا گل پرانی لیکن میں کرنے لگا توجہ رکھنا بھائی جان بہت مہربانی توجہ میرے کفن پہ
लिखा था अली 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 मेरे कफन पे लिखा था अली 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 अली। ये देख कर फरिश्तों के दिल झूमने लगे, वो अपने सवालों को छोड़कर मेरा कफन चूमने लगे। سید بادشاہ دی تربیت رہنے ملک سونا انہاں نوں مرید راضی عطا فرمائے توجہ علی کے چاہنے والوں کے دل کالے جہاں نور ولایت ہو وہاں تالے اور بولو وہاں تالے وہاں تالے مینوں جملے بڑے ہوندے نے وچ لان والے لیکن میں کیونکہ ٹائم شارٹ ہے میں تھوں بس اپنا جو کچھ مقصد ہے میں وہ پہنچا رہا ہوں توجہ چاہنے والوں کے دل کالے نہیں ہوتے جہاں نور ولایت ہو وہاں تالے نہیں ہوتے علی زادوں نے بتلایا تحفظ کر کے عثمان کا اور جو رکھے بغض عثمان سے علی والے رہے ہوں بول زبان کے ساتھ دل بولا ساڈے بغدادی مووی والے ملک ساؤنڈ والے بڑا سونے اپنی ڈیوٹیاں دے رہے ہیں ہوں دین دی واری ہے جڑا علی والا ذرا احتیاط رکھے گا بسم اللہ اب میں دیکھ رہا ہوں ان کیڑا اے ذرا تسی کیمرہ گھمانا ہے تے ذرا ماحول چیک کروانا ہے زبان کے ساتھ دل بولا لا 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 زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولا لا کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا علی بولی زمن بولا علی مولا علی مولا نبی نے خون فرمایا علی مولا علی مولا کشیتا جب پڑا میں نے کشیتا جب پڑا میں نے علی مولا تمہیں فلم میں کشیتا جب پڑا میں نے علی مولا تمہیں فلم میں علی کا ہر سجن بولا اکثر بھائی بھی کہہ رہے ہیں اور نکر والے ٹھڈے نے بھائی ہاتھ چوک کے بیٹھے نکر وچ بندہ لگا بیٹھا ہوندا جی ہاتھ اٹھا کے بولو آباد تمام آدم کے